सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। 60 लोगों की गिरफ्तारी की खबर है। प्रोग्राम शुरू करने से पहले मैं आपको बताऊं कि चंद दिन पहले मैं जर्मनी फ्रैंकफर्ट के एरिया में था। तो किसी जगह पे हम जा रहे थे, तो मेरे साथ जो लोग बैठे हुए थे उन्हें एक कॉल आई और बताया गया कि कोई अजीज़ है मलेशिया से, उसे वापस भेजा जा रहा है, पुलिस ने पकड़ लिया है और अब लाहौर में क्या बनेगा उसके साथ। तो मैंने उनको यही कहा कि वहाँ एफआई वाले होंगे, अगर तो उसका पासपोर्ट वगैरह जो है वो पायलट को दे दिया गया तो वो ज़ाहिर एफआईए को देगा और वो पैसे पूसे लेके छोड़ देंगे। बाद में मैंने तो पता ही नहीं किया कि क्या बना उनका। लेकिन ये जो 60 लोग पकड़े गए हैं, ये क्यों पकड़े हैं और इनका क्या कसूर था? यहाँ जो पाकिस्तान में एजेंट हज़रात हैं और दूसरा आपको पता पाकिस्तान के जो हालात हैं, लोग चाहते हैं कि किसी तरह भी यहाँ से हम चले जाएं और ये भी नहीं सोचते कि जाना कहाँ है। किसी को ये नहीं पता कि हमारी मंजिल क्या है और ये किसी भी एजेंट के हाथ चढ़ जाते हैं। और मुख्तलिफ गाँव के लोग होते हैं, सादा लोग होते हैं, इतने तेज़ भी नहीं होते। और जिस तरह हम आपको बताते रहते हैं कि कोई अपनी ज़मीन बेच देता है, कोई ज़ेवर बेच देता है, कोई गिरवी रख देता है। और ये लोग बलूचिस्तान के इलाके से गिरफ़्तार किए गए। इनके ऊपर अब क्या एफआईआर काटी जाएगी, क्या इनके साथ सलूक होगा, ये तो पाकिस्तान की गवर्नमेंट बेहतर जानती है। और बलूचिस्तान के हालात क्योंकि वैसे भी अच्छे नहीं है और वहाँ पे सख्त चेकिंग भी होती है और वहाँ से ये लोग गैर कानूनी तौर पे ईरान दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे और ईरान से आगे फिर इनको पता नहीं कौन सी इनकी मंजिल है और शायद इनकी ज़िंदगी कहाँ पे जाके ख़त्म हो जाए। जिस तरह आपको हम बताते रहते हैं, कभी लीबिया से खबर आ जाती है, कभी यूनान से आ जाती है कि इतने लोग जो हैं कश्ती में गर्क हो गए। ये जो एजेंट हैं, इन्होंने जो एजेंट माफिया है, इन्होंने अपने बंदे रखे हुए हैं और वो हर जब तक ये बॉर्डर क्रॉस नहीं करते, बॉर्डर क्रॉस करने के बाद भी वहाँ पे ये माफिया बैठी हुई है और अक्सर आपने देखा लोगों को अगवा भी कर लेते हैं पैसे बटोरने के लिए। बेशुमार केस है मगर हमारी कौम सीखती नहीं है। एफआईए ने जब इनसे पूछा, इनके पास जो पेपर वगैरह कोई भी नहीं थे और ईरान बॉर्डर जो आप सबको पता है पाकिस्तान के साथ जो है गैर कानूनी तौर पे वहाँ पे लोग दाखिल हो जाते हैं। उनको कोई पता नहीं होता कि हमारे साथ कोई ऐसा हादसा भी हो सकता है। इससे पहले मैंने आपको बताया भी था कि तफ्तान में कई लोगों को गोली मार दी गई, पिछले बेचारे जो हैं वो इंतज़ार करते रहे, लेकिन क्या फ़र्क पड़ता है। तो ये जो लोग हैं लाखों रुपए दिए इन्होंने, पता नहीं कितने कितने पैसे फीस, 60 बंदों से आप हिसाब लगाएं कि कितने पैसे इकट्ठे किए होंगे एजेंटों ने और फिर अब पकड़े ही हैं, अब भी पैसे दे के इनकी जान छूटनी। क्योंकि इतनी बड़ी तादाद में जब मीडिया पे खबर भी आ जाती है तो वहाँ पे फिर अदालती सिस्टम जो है हमारा वो भी इस चीज़ का ख्याल रखता है कि ये पहले मुसीबत में पड़े हुए हैं, 2-4 दिन, हफ्ता 10 दिन जेल में रखेंगे, उसके बाद ज़मानत करनी पड़ेगी। क्या करेंगे, इन्होंने कौन से कत्ल किए हुए हैं। अगर किसी की पहुँच ज़्यादा हुई तो वो केस वैसे ही ख़त्म हो जाएगा। उन एजेंटों को जिनको हम रोज़ाना पकड़ते हैं कि फ़लाँ जगह से पकड़े गए, फ़लाँ जगह से पकड़े गए, फ़लाँ जगह से पकड़े गए, वो आज तक ख़त्म नहीं हुआ। आज मैं देख रहा था जी ने वो जो पाकिस्तान में आपको पता है सिस्टम पंजाब में पुलिस का सीसीडी, वो उन्होंने जी 3 महीने में अब वहाँ पे वो डकैती नहीं होती, चोरी नहीं होती, सब झूठ होता है। डकैती भी उसी तरह हो रही है, चोरी भी उसी तरह हो रही है, सब कुछ वैसे ही चल रहा है। ठीक है, क्योंकि हमने खबरों में ऐसी चीज़ पेश करनी होती है कि कुछ भी नहीं हो रहा और अब हमारे जो इदारों में लोग बैठे हुए सबसे पहले तो वो ठीक हों तो फिर मसाइल हल होते हैं। आपके इदारों में डाकू बैठे हुए, ये जो एयरपोर्ट से लोग वहाँ से सफ़र करते हैं, अगर आपके पास पैसे हैं तो आप सफ़र कर लें, अगर नहीं है तो आप नहीं जा सकते। आपके पास फ्री वीज़ा भी है। अभी मुझे एक बंदा और मिला यहाँ पे, कहता मेरे बेटे के पास फ्री वीज़ा है, वहाँ से स्पॉन्सर किया गया है, इक्वाडोर जो मुल्क है वहाँ से, अगर मैं नाम ठीक ले रहा हूँ तो वो कह रहा है जी वो एयरपोर्ट से चढ़ने नहीं देते। तो मैंने जब उसके पेपर वगैरह देखे, मुझे उसने भिजवाए, तो बिल्कुल वो ठीक थे, लेकिन पैसे दो जी, यहाँ पे 5-6 लाख रुपया दो
لاہور ایئرپورٹ کی بات، تو پھر آپ کو جانے دیں گے، ورنہ نہیں. اور ویزا بھی اصلی اسپانسر بھی کیا ہوا ہے وہاں سے. اگلی منزل اس کی کیا ہے، ان کو اس کی فکر لگی ہوتی ہے. اب آپ نے پاکستان کے حالات تو ایسے اچھے بنائے ہوئے نہیں کہ لوگ وہاں پہ عزت کی زندگی گزار سکیں. ہر طرف ذلت و رسوائی آپ کے سامنے نظر آتی ہے، لوگ بھی مجبور ہو جاتے ہیں ملک چھوڑنے کے لیے. اب یہ لوگ جو ہے، ان کے گھر والوں کو بتایا گیا ہے جی آپ کے بندے 60 پکڑ لیے، جو گھر میں باقی سامان بچا ہوا اس کو بیچنے کی تیاری کر لیں اگر ان کو آپ نے لینا ہے. یہ پاکستان کی حالت ہو چکی ہے. 60 کوئی کم بندے نہیں ہوتے، ٹھیک ٹھاک ہوتے. پھر یہ جنٹ جو ہوتے ہیں ایک ہی کمرے میں کہتے سو جا، اور جانوروں سے بدتر وہاں پہ ان کو رہنے کے لیے جو بندوبست کیا جاتا ہے ایسا ہوتا ہے. کئی ویڈیوز آپ سوشل میڈیا پہ دیکھتے رہتے. دیکھیں قوم کو سمجھ نہیں آتی، شعور نہیں آتا، کیونکہ ملک سے نکلنا چاہتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یہاں سے نکل کے جہاں مرضی چلے. اب ان کو یہ تو پتہ نہیں ہوتا کہ آگے کیا ہے، آگے کیا حالات ہونے والے ان کے ساتھ. اب یہ میں بتا دیتا ہوں کہ یہ آخری نہیں ہوں گے. اس کے بعد بھی اسی طرح کے کام چلتے رہیں گے، اسی طرح کے لوگ آتے رہیں گے، اسی طرح کی جنڈ مافیا جو ہے وہ لوگوں کو بیوقوف بناتی رہے گی، ان سے پیسے مٹورتی رہے گی. تو مقصد ہمارا یہ ہوتا ہے کہ دیکھو اگر تو آپ کو کوئی لیگل ویزا ملتا ہے. اب ایک اور بڑی مصیبت ہے، یورپ میں بے شمار لوگوں کی ضرورت ہے. یہ نہیں کہ ضرورت نہیں ہے یہاں. آپ دیکھیں انڈین یہاں پہ بے شمار آئے ہوئے، بڑی تعداد میں جو کام کرنے آتے ہیں. میں پچھلے دنوں ایک انڈین فیملی سے رابطہ ہوا تو وہ کہتی میں یہاں پہ نرس کا کام کرتی ہوں جرمنی میں، اور میرا میاں آئی ٹی میں، اور ہم فلاں ویزے پہ آئے ہوئے ہیں، اور ہمارے پاس 2028 تک کا ویزا ہے. یہاں اور بھی لوگ مجھے ملتے ہیں. ہمارے لوگ کیونکہ اس طرح توجہ نہیں دیتے. یہ نہیں کہ انڈین نہیں غیر قانونی آتے، یہ لیگل وہ بھی آتے ہیں. ہمارے لوگ اس طرح توجہ نہیں دیتے، اور وہ پھر غلط راستہ اختیار کرتے ہیں، پھر اپنے لیے مصیبت بنا لیتے ہیں. اب جو کچھ بیچ بوجھ کے آئے تھے بیڑا گرک کر لیا اپنی زندگی کا بھی. پاسپورٹ وہ پکڑ لیں گے، ایف آئی والے وہ ان کو دیں گے نہیں. آج کا کمپیوٹر کا جو سسٹم ہے سارا، تو ان کے نام وہاں پہ 5 سال کے لیے بلیک لسٹ میں ڈال دیں گے، تو 5 سال تک یہ سفر نہیں کر سکتے. اور چوک یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ جب آپ بغیر پلاننگ کے، بغیر سوچے سمجھے آندھوں کی طرح زندگی گزارنی شروع کر دیں گے تو وہاں پہ پھر اسی طرح کے حالات ہوں گے. اور یہ بھی آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے کہ ان ایجنٹوں پہ آپ اعتماد نہیں کر سکتے. ان کو کوئی غرض نہیں ہوتی کہ آپ کے پاس پیسے ہیں آپ کے پاس نہیں. وہ کہتے جی یہ پیسے ہمارے بندہ آئے گا اس کو دے دو، نہیں تو آپ کے بچے جو ہیں وہ پتہ نہیں مار دیں گے، غائب کر دیں گے، کیا کر دیں گے، کوئی پتہ نہیں. مجھے پچھلے دنوں ایک بندہ ملا، وہ کہتا ہے پتہ نہیں کون سے ملک کا ہم بارڈر کراس کر رہے تھے، تو وہاں پہ انہوں نے 2-3 بندے جو ہیں انہوں نے دوڑ لگا دی. انہوں نے کتے چھوڑ دیے، وہ کتوں نے انہیں پھر زخمی بھی کیا، پکڑ بھی لیا جا کے. انہوں نے پولیس نے کتے چھوڑ دیے، کوئی ایسٹ یورپ کا ملک. اور پھر جب انہوں نے پکڑ ہی لیا آپ کو، تو وہاں پہ پھر اکٹھے دوسرے لوگوں کو کوئی نقصان نہیں پہنچا. انہوں نے جیسے بھی وہ پہنچ گئے یورپ میں، کیونکہ جو بھاگے تھے ان کے لیے پھر انہوں نے ظاہر ہے کیا وہاں پہ کیا. وہ کہتا ہے بہت ظلم ہوا ان کے ساتھ. تو یہ نہ سمجھے کہ ایسٹ یورپ میں صرف یہ ویسٹ یورپ کے جو پولیس ہے یہ بہتر ہے، یہاں کے ادارے اچھے ہیں. جو ایسٹ ممالک ہیں ان کے کئی ایسے ممالک میں لوگ ایسے یہ زربیہ، بوسنیا، اس طرح کے علاقوں میں آج بھی لوگوں کے ساتھ ظلم ہوتا ہے. یہ جو گواہ ہوتے ہیں وہاں پہ اپنے لوگ اپنے اٹھا کے لے جاتے ہیں، اور وہاں پہ پھر ان سے کام شام کرواتے ہیں. کوئی رابطہ نہیں ہوتا، کوئی موبائل فون نہیں، کوئی چیز نہیں. اور وہ پھر اپنی زندگی جو ہے باقی کی اسی طرح جب تک ان کے قابو میں رہتے ہیں گزارتے. زبان نہیں آتی، آپ فون نہیں کر سکتے، آپ کچھ نہیں کر سکتے. پتہ نہیں کتنے لوگ اس طرح غائب ہو چکے ہیں. کوئی دریا میں بہہ گیا، وہ ماں باپ کے لیے ساری زندگی کے لیے مصیبت بن گیا. میں نے بھی کئی پروگرام کیے. تو چلنے سے پہلے کوشش کرے کہ اصلی ویزے لگوائیں اپنے، ان ایجنٹوں سے بچے. یہ بہت بڑی مافیا ہے، اور یہ ان کے دل میں کوئی انسانیت کا درد نہیں، کوئی رحم نہیں. پاکستان میں ویسے کوئی ایسی چیز نہیں کہ انسانیت کو کچھ سمجھ سکے. ایسے ہی بیڑا گرک ہوا ہوا ہر چیز. میرا خیال ہے اس چھوٹے سے میسیج سے آپ کچھ نہ کچھ سیکھیں گے، اور کوشش کریں گے کہ غیر قانونی طور پر ان ایجنٹوں کے قابو میں نہ آئیں، اور اپنے پیسے ضائع نہ کریں.
پیسے بھی دیے، جیل بھی کاٹی، گھر والے بھی وکیل ڈھونڈتے پڑیں گے، باقی وکیل لے جائے گا، کوئی ذلیل لے جائے گا، آپ خجل خراب ہو جائے۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھ